Azizab Janabe Hafiz Muhammad Abdullah Qadri Sahib Ali Tis Hafle Wabarakat Nakrim Abid Tashrif Farman Hazrat-e Alama Maulana Mufti Bilal Ali Qadri Sahib aur deegar ulama ikram Allah Tabarak wa Taala ki barakat dua-e rabbana شہدائے کربلا دی انہاں راتاں دا صدقہ جو یوم کربلا دے مقام تے گزاریاں اللہ ساڈی حاضری رات قبول فرمائے قرب جماعت تو کتنے احباب تشریف لے کے آئے تمام نوجوان علماء حاضر برادران اور سنخان سرکار دو جہاں دا صدقہ اللہ سارے مہاسان کرم تے نیکی دے ذخیرے عطا فرمائے گرامی قادر قرآن مجید سرکار حبیب دی بڑی معروف ہے جو مبارکہ تلاوت کرنے نشر فاصل کیتا ایسائیت مبارکت رب تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَلَا نَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ لَامِ تَقِيدَ بَنُونَ تَقِيدَ سَبِيلَا قسم دے مانی اللہ نے تقید پھر تقید کر کے فرما کہ انسان میں تن ضرور بے ضرور آزماما یا اللہ کی شرح آزماما یا اللہ نے فرمایا میں پانچ طریقے نال آزماما کا پہلا طریقہ فرمایا من الخوف رندے کو خوف دیکھ آزماما کا والجو فرمان ہے مدنوں کبھی کبھی بھوک دے کے آدم آمان گا ونقشی من الانبال کبھی کبھی تیرے مال جو کھاٹا پا کے آدم آمان گا بل انفس فرمان کبھی تیری جان لکے آدم آمان گا وثمرات فرمان تیرا پھل مفسرین نے فرمان کہ انسان کا پھل ہوگی اولاد ہوگی فرمان تیری اولاد لکے آدم آمان گا آج کی تیانا جی ان امتحان آپ جو میں پاس ہو جہاں پھر رب نے فرمایا وبشر الصابرین فرمایا پھر صبر کرنے والے نو بشارت ہو گئی مبارک ہو گئی شکر پر والے قرب و جواد تو تشریف لے کے آنے والوں اس آیت مبارکہ جو رب تعالیٰ نے پانچ پر کیا دا پانچ امتحان آپ کو ذکر فرمایا اور ارشاد فرما کہ انسان مت کو ضرور بھی ضرور آزمانا قرآن مجید نے اللہ کریم نے فرمایا کہ میں انسان دی استطاعت ہو دی طاقت ہو زیادہ خود دے بوجھ نہیں ڈالتا پانی پر کے انسان ہر انسان کو اللہ کریم لے دائی مگر اکٹھے پانچ کے امتحان کا دے انسان کو لڑ نہیں لے اللہ نے نبی ابراہیم صلی اللہ علیہ وسلم کے بھی امتحان آئے کدے پتر بھی قربانی کدے نمرود دے دربار سے کھڑیا کر کے تھے جوانی کی امتحان خوف دا لیا گیا پر او جڑے اللہ رب العزت نو ایک بند نے اللہ کا خافو و لا تحزنو و ابشرو بالجنہ اللہ فرمانا نہ انہوں کو خوف دے نہ انہوں کو حضور ہوں گے او خوف دا پچا بھی تاس کر گیا کدے ابراہیم صلی اللہ علیہ السلام نے آگے بچے چھال ماری تھے اپنی جان دا نظرانہ پیش کی تاتے جان دا امتحان بھی دیتا گرامی قدر حضرات کدے بخدا پرچا کدے مال کے کھاتے دا پرچا کے بکریاں قربان کر دیتی ہیں اللہ دی راہ وچ سرا پانی امتحان اللہ نے کدے کسی انسان کو کٹھے نہیں گئے ایک کربلا والے حسین دی ذات پاک دے سات محرم دی حجر ملے اکٹھے پانی امتحان آگئے انہیں دس محرم دی اثر نہیں ہون دی سارے حل کر کے وقت آدھے دے دے کیونکہ انہیں ٹویشن مصطفیٰ تو پڑی کربلا دے میدان دے خوف دا پرچا بھی ہے کہ ادھر 85 یا 82 افراد نے بھی ادھر 2000 کی خوف پر کوئی خوف نہیں سبحان اللہ ابن سعد نے پیغام بھیجیا کہنے لگا صبح دس محرم الحرام تھے جگ تیارے تھے حسین دس یزید بیعت کرنی یا نہیں آپ نے فرمایا شرطہ کی نہیں کہنے لگا شرائط کوئی نہیں جڑی مدینہ بیچ سکتے حسین نے پیغام بھیجیا جی شرطہ مدینہ والی آنے تو جواب بھی مدینہ والا ہی ہے لا خوف علیہم ولا هم يحزنون انہوں نے کوئی خوف نہیں کہ تو خوف کا پرچہ آیا حسین نے وہ بھی پاس کر لیا بلجو اکھ کا پرچہ آیا در تین دن در تین دن دی پیاس لیا انہوں نے نیر پہ پہلے بٹھا کے آکھا حسین خسا پہ نو کونی نہیں بھی نہیں
ਤੇ ਹੁਸੈਨ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਤੇ ਪਾਣੀ ਤੇ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਖਾਣਾ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਤੁਸੀਂ ਗੁਨਾਹ ਕਮਾਈ ਜਾਓ ਅਸੀਂ ਰੋਜ਼ਾ ਰੱਖ ਕੇ ਸਵਾਬ ਕਮਾਈ ਜਾਓ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਭੁੱਖ ਦਾ ਪਰਚਾ ਵੀ ਬਸ ਕਰ ਲਿਆ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਵਨਕਸ਼ੀ ਮਿਨ ਅਲ ਅੰਬਾਲ ਜਦੋਂ ਮਾਰ ਕੇ ਖਾਤੇ ਦੀ ਵਾਰੀ ਆਈ ਖੇਮਿਆਂ ਨੂੰ ਅੱਗਾਂ ਵੀ ਲੱਗ ਗਈਆਂ ਮਦੀਨਾ ਵੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਤੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀਆਂ ਕੰਨਾਂ ਦੀਆਂ ਬਾਲੀਆਂ ਵੀ ਜਲਦੀ ਦੀ ਉਤਾਰ ਕੇ ਲੈ ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਹਾਇਰ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਬੇਸ਼ਕਰੀ ਅਬਦਾਕਰਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਇਹ ਪਾਸੇ ਵੀ ਪਾਸ ਕੀਤਾ ਵਲ ਅਨਫੁਸ ਜਦੋਂ ਚਾਂਦ ਦੀ ਦੀਵਾਰੀ ਆਈ ਤੇ ਮੈਂ ਤੇ ਨੌਕ ਤੇ ਚੜ ਗਿਆ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸਮਝੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਮੁੰਡਿਆਂ ਤੇ ਖੇਡਣ ਵਾਲੇ ਨੇ ਅਧਿਆਪ ਦੀ ਨੌਕਰ ਤੇ ਚੜ ਗਿਆ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ مبارک چک کے حج کر گیا چوکے اللہ نے رضا فرمایا یا الذین آمنوا استعینوا